کرتے ہیں ہم قرآن کو تواتر کے ساتھ صحیح مانتے ہیں. لبیک یا حسین اور لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہنا جو ہے یہ اس پہ کیا فتویٰ ہوگا؟ ٹھیک ہے اگر کوئی لبیک یا رسول اللہ کہتا ہے, لبیک میرا اس کے اوپر بھی جنگ جمامہ والا کلپ میرا چڑھا ہوا ہے, ہم یہ کہتے ہیں یا رسول اللہ مدد یا حسین المدد نہ کہیں. آپ لبیک یا رسول اللہ اگر محبت کا اظہار کرتے ہیں وہ آپ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. ہم نماز میں السلام علیکم ایو النبی پڑھتے ہیں, نبی آپ پر سلام ہو, تو اس سے مراد اگر کوئی حاضر و ناظر کوئی اور عقیدہ نکالتا ہے وہ غلط ہے. اگر کوئی صرف یا رسول اللہ کہتا ہے, لبیک یا رسول اللہ کہتا ہے یا لبیک یا حسین کہتا ہے اور اس میں ان کو پکار نہیں رہا, یہ کہیں گے اگر پکار نہیں رہا تو مدد کے لیے نہیں پکارا, ویسے کیوں پکارا؟ ویسے ہم نماز میں پڑھتے ہیں السلام علیکم ایو النبی. میں آپ سے ایک اور بات اب کر دوں, کیونکہ بات اپنی مکمل کر لوں. السلام علیکم ایو النبی, ہم جو نماز میں پڑھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مدد کے لیے پکار رہے ہوتے ہیں؟ بخاری مسلم کے الفاظ ہیں جب یہ سلام پڑھو گے اللہ تمہارا سلام پہنچا دے گا, اور سنن نسائی میں حدیث ہے کہ زمین میں کچھ فرشتے شہادت کرتے ہیں میرے امتیوں کا سلام مجھ تک پہنچاتے ہیں. تو ہم یہ نہیں کہتے وہ خود سن رہے ہیں یا یہاں پہ آ جاتے ہیں, وہ اس عقیدے کو آپ دیکھیں, اصل میں جو چیز خراب ہے اس کو دیکھیں. خالی کوئی کہتا ہے اس کے اوپر وہ روایت پیش بھی کرتے ہیں نا الادب المفرد سے کہ ایک شخص کا پاؤں سو گیا تو عبداللہ ابن عمر نے کہا تم اس کو یاد کرو جو تمہیں سب سے بڑھ کر محبوب ہے, اس نے کہا یا محمد آ ہو یا رسول اللہ. حالاں اس میں ابو اسحاق مدلسان سے روایت کر رہے ہیں, سما کی تصریح نہیں ہے, ضعیف ہے. اگر کوئی صحیح بھی مان لے تو اس نے یا رسول اللہ مدد تو نہیں کہا کہ یا رسول اللہ میرا پاؤں ٹھیک کر رہے, وہ مطلب نعرہ لگانے کی وجہ سے جوش کی وجہ سے ان کا پاؤں جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا. اس طرح ہو سکتا ہے, اس میں کوئی عرض نہیں ہے. اس لیے کہ جنگ جمامہ کے اوپر خود ابن کثیر نے لکھا ہے کہ مسلمہ کذاب کے خلاف صحابہ کا نعرہ تھا یا محمد آؤ یا رسول اللہ, تو اس سے انہوں نے المدد تو نہیں کہا. آپ مسئلے کو سمجھیں, میرا لیکچر ہے دعا صرف اللہ ہی سے, مسئلہ المدد کا ہے. خالی پکارے جتنا مرضی پکارے. یہاں پہ لوگ شاعری میں بھی کہہ دیتے ہیں نا, ٹھیک ہے کہ اے قائد اعظم تیرا احسان ہی ہے احسان. کوئی بندہ بوڑھا ہو گیا ہوتا ہے کہتا آئے میری مائے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کو محبت کے ساتھ اظہار کرتا ہے. علی بھائی ابھی آپ نے بات چھڑی ہے نا تو پھر یہ بات ضروری ہوگی, کیونکہ ظاہر ہے یہ کلپ جو ہے یہ تو شیعہ تو لازمی دیکھیں گے, تمام مکاتب فکر شیعوں کے پہلے سنے تو دیکھنا ہی دیکھنا ہے. اس میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو بات آپ کرتے ہیں نا, اس میں میری بریلویوں سے بھی بات ہوئی ہے, شیعوں سے تو بہت زیادہ ہوئی ہے اس مسئلے میں, اور انٹرنیٹ پہ مناظرے بھی کچھ ہوئے ہیں جس میں بظاہر وہ دوسری پارٹی ابھی نظر آئی ہے, پتہ نہیں انہوں نے مناظر اہل حدیث کے کون سے بٹھائے ہوئے تھے. اچھا وہ ادر حیدری ایک شیعوں کا ہے اور وہ زیادہ ایک جان علی شاہ قاسمی ہے, اس کا کسی مفتی زین العابدین سے مناظرہ ہو رہا ہے, پتہ نہیں دیوبندی ہے بریلوی ہے. ٹھیک ہے انہیں چھوڑے, سوال کرو. سوال یہ ہے شاہ جی مناظرہ ہی دیکھتے رہتے پوری زندگی, وہ جو ایک اور یعنی مناظرہ کی دلیل میں ہوتا ہے, ڈگری والے مولوی ہوتے ہیں, آئنسٹائن نیوٹن اندر ہی بیٹھے ہوتے ہیں. وہ لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ دو باتیں کرتے ہیں, ایک تو وہ کہتے ہیں جی کہ اللہ تعالیٰ لوگوں سے نعوذ باللہ مدد مانگ رہا ہے قرآن پاک میں. اور یار یہ مسئلہ نمبر ایک تو یہ, اور ٹھیک ہے چھوڑ دیں, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ اگر لوگوں سے مدد مانگ رہا ہے ظاہری اسباب کے طور پہ تو مدد ہے نا, تعاون البر والتقوى ولا تعاون الاثم والعدوان. میں کہنا شاہ جی منو پانی پرا دو تو ٹھیک ہے نا, اس مدد کو کون غلط کہہ رہا ہے؟ شاہ جی آپ بیٹھے ہوئے ہیں بغداد میں اور ادھر بھی قبر کے اندر, میں کہتا ہوں مجھے پانی پلا دو. ہم اس کو غائب میں پکارنے کو شرک سمجھتے ہیں نا. وہ تو یہ بالکل اس طرح سے کہتے ہیں وستعین بالصبر والصلاۃ, نماز و صبر سے اللہ کی, وہ تو اللہ کی مدد چاہو ہے نا, ان اللہ مع الصابرین. یا نماز المدد یا صبر تو نہیں ہے یہ. مسئلہ نمبر 3 ہے دعا صرف اللہ ہی سے, وہ دیکھیں اصل جھگڑے کو سمجھیں. ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ پکارنا کسی کو منع ہے, ہم کہتے ہیں مدد کے لیے پکارنا منع ہے. اور پھر یہ دلیل دیتے ہیں جی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مدد لی ہے. المدد یا موسیٰ کا ہے؟ نہیں, ان کے سفر کے دوران آئے, انہوں نے مشورہ دیا, واپس چلے گئے. یہاں بھی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے موجود ہوں, ہم اپنے مسئلے ان کے سامنے لے کے جائیں گے. صحابہ لے کے جاتے تھے, آج ان کسی کی پاؤں ٹھیک کر دیتے تھے, اشوب چشم مولا علی کا ٹھیک کر دیا غزوہ خیبر کے موقع پہ, بخاری مسلم میں آتا ہے. باقی تمام مسائل میں آپ اگر تھوڑا سا لینینٹ موقف رکھتے ہیں تو اس میں وہ لوگ یہ کہتے ہیں, میرے بھائی اس میں کوئی ہم لینینٹ نہیں رکھ سکتے. اس میں وہ یہ کہتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں جی بات یہ ہے کہ امام نے یہ بات کب کی ہے؟ چلو جو انتہائی غالیاں یا نصیری ہیں ان کو تو چھوڑ دینا, آپ بریلویوں کی بات کرو, نارمل شیعہ حضرات کی, اس پہ بھی ان کا اجماع ہے, یعنی آفتاب جوادی صاحب بھی ہیں, یا ان کو شرف سوال کرنے چھوڑیں. یہ سوال یہ ہے نا جی, وہ کہتے ہیں جی کہ ہم بھی اس کو توسل کے طور پہ لیتے ہیں کہ جی ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے. اس کا بھی جواب میں نے میرے بھائی دیا ہوا ہے, مسئلہ نمبر 43 ہے میرا وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل. ہم ان کو کہتے ہیں کہ ہمیں آپ اردو تو نہ سکھائیں نا. توسل کیا ہوتا ہے؟ توسل یہ ہوتا ہے اے اللہ تجھے علی کا واسطہ یہ میرا کام کر دے, یہ ہوتا ہے توسل. علی کے وسیلہ پیش کیا اللہ کی بارگاہ میں, یا علی آپ میرا کام کر دیں, یہ کس لغت میں توسل ہے؟ یہ تو استمداد کہلاتا ہے. یہ دو چیزوں کو مکس کرتے ہیں. استمداد کو کہتے ہیں کیوں آرام ہے استمداد؟ ہاں حضرت علی سے استمداد کیوں آرام ہے؟ ہاں اس لیے آرام ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور قرآن حکیم کہتا ہے اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ. ٹھیک ہے, الہٌ مع اللہ, کیا اللہ کے ساتھ اور الہ بھی ہے جو تمہاری تکلیف دور کر دے؟ اللہ تو کہتا ہے جس اور کو پکارتے ہو نا کہ وہ میری تکلیف دور کرے گا پکارنے میں,
مدد کے لیے, تو تم نے اس کو اللہ مان لیا. اس میں پھر زندہ بھی شامل ہے؟ نہیں, زندہ بھی شامل نا, زندہ کو اللہ نے اسباب میں شامل کیا ہے. آپ سمجھیں, آپ میرے سامنے ہیں نا, تو قرآن میں آیا وتعاونوا علی البر والتقوی, نیکی پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. یہ دعا کی کیٹیگری میں نہیں آتا, وہ تو اللہ نے اسباب کے ساتھ جوڑا ہے. لیکن اگر آپ غائب میں پکاریں گے, آپ سامنے موجود رہیے, تو شرک کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے نا. پھر اور کون سی چیز شرک ہوگی؟ جو آیا ایاک نعبد و ایاک نستعین, تیری ہی عبادت کرتے ہیں تجھی سے مدد مانگتے ہیں, آیا نا. یہ کون سی مدد ہے جو اسی سے مانگی جا سکتی ہے؟ یہ پانی پلانے اور یہ اسباب والی مدد تو میں آپ سے بھی مانگ سکتا ہوں. یہ اللہ سے کون سی ایسی مدد ہے جو صرف تجھی سے مانگتے ہیں اور کسی سے نہیں مانگتے؟ اور سورہ نحل میں آیا کہ اللہ الہم اللہ, سورہ نمل میں, وہ کون سی مدد ہے؟ وہ یہی ہے, غیر اللہ کو پکارنا مدد کے لیے. اور ہم یہ پوچھتے ہیں کہ بخاری مسلم حدیث ہے, صحابہ نے تو کبھی یہ کام نہیں کیا. انہوں نے کہا اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دے. انہوں نے تو کہا یا رسول اللہ آپ دیکھ لیجئے, صحابہ نے حضور کی زندگی میں کہا جب ان کو دھوکے سے 70 صحابہ کو شہید کیا گیا, اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دینا, ہم نے ان کے دین کو نہیں چھوڑا. اس میں مسئلہ حاضر و ناظر, مسئلہ علم غیب, مسئلہ استانہ, تینوں مسئلے ایک حدیث میں کور ہوتے ہیں. میرا یہ بھی کلپ چڑھا ہوا ہے. تو مسئلہ نمبر 6A ہے علم الغیب کے اوپر. یہ بالکل دھوکہ دیتے ہیں, یہ روند مارتے ہیں. ہمارا مقدمہ ہی کچھ اور ہوتا ہے, کبھی توسل کا سہارا لیتے ہیں. بھائی توسل اور چیز ہے, استمداد اور چیز ہے. توسل کو ہم شرک نہیں کہتے. ہمیں پتہ ہے کہ توسل کے بارے میں اس کی کچھ جائز صورتیں بھی ہیں. نیک امال کا توسل ہو گیا, نیک بندے سے جا کے دعا کرانا جو سامنے موجود ہے. اور میں نے بس ان کو پھکی دی ہے کہ بتاؤ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب صحابہ میں جھگڑا ہوتا تھا, وہ کس سے فیصلہ کراتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت بھی ابھی باہر رکھی ہوئی ہے اور خلافت میں جھگڑا ہو گیا نا, سقیفہ بنی سائدہ میں طے ہوا نا جا کے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے آگے کیوں نہیں پوچھا؟ حضرت علی آ جاتے, یا صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو ابھی, آپ کو دفنایا نہیں گیا, آپ روحانی زندگی سے زندہ ہیں, بتائیں کہ میں ہوں خلیفہ یا ابو بکر ہے؟ اے فقیہ, ان کو پتا تھا اب آپ سے کمیونیکیشن نہیں ہو سکتی, دنیا سے جا چکے ہیں آخرت کی زندگی میں. اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت دنیا موجود ہو, ہم اپنے مسئلے انہی کے پاس لے کے جائیں گے؟ وہ دیکھیں, کمیونیکیشن نہیں ہو سکتی. روند مارتے ہیں, زمین اسمان کا فرق ہے دو چیزوں میں. شاہ جی, مسئلہ نمبر 3 ہے دعا صرف اللہ ہی سے. میرا ریسرچ پیپر نمبر 3 ہے دعا صرف اللہ ہی سے. مسئلہ 43 ہے وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل. اس میں نے سارے دھوکوں کے جواب دیے ہیں. بالکل ڈفرنٹ چیز ہے, کوئی ایسے معاملات نہیں کر سکتے.